اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج آپ کے سامنے جس ذکر کو میں ذکر کروں گا وہ آسیب اور جادو وغیرہ سے حفاظت کا نبوی نسخہ ہے. یہ دعا جو ہے حضرت عبداللہ بن عمر ابن العاص, عبداللہ بن عمر ابن العاص, تو عمر ابن العاص بھی صحابی رسول ہیں, ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر بھی صحابی رسول ہیں. تو حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم نے اس دعا کو 3 مرتبہ صبح کے وقت پڑھ لیا تو شام تک شیطان, کاہن اور جادوگر کے ضرر سے محفوظ رہو گے. اس دعا کو ابن السنی نے بھی روایت کیا ہے اور کتب حدیث میں بھی یہ آئی ہے. ابن السنی کون ہے؟ ابن السنی ایک بہت بڑے محدث ہیں. امام نسائی جو صحاح ستہ میں سنن نسائی ہے اس کے جو مرتب کرنے والے محدث ہیں امام نسائی, یہ ان کے شاگرد ہیں. ابن السنی اتنا مشہور محدث ہے, اتنا بڑا نام ہے کہ امام نسائی کا بہت سا کام ہم تک پہنچتا نہیں اگر ابن السنی کی محنت شامل نہ ہوتی. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے بڑے محدث ہیں. ابھی ان کے اوپر ڈیٹیل نہیں ہے یہاں پر, ابھی ہم اس ذکر کو یہاں پہ ذکر کریں گے جو ہمیں ابن السنی کی تحقیق سے ہم تک یہ پہنچتا ہے. انہوں نے پوری ایک کتاب مرتب کی ہے دعاؤں پر. بہرحال جو دعا ہے وہ یہ ہے کہ اصبحنا واصبح الملك لله والحمد كله لله اعوذ بالله الذي يمسك السماء ان تقع على الارض الا باذنه من شر ما خلق وذرأ ومن شر الشيطان وشركه. اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اللہ کے لیے ہم نے صبح کی اور پوری سلطنت نے صبح کی. اللہ اکبر. اللہ کے لیے ہم نے صبح کی اور پوری سلطنت نے صبح کی. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے, پناہ لیتا ہوں اللہ کی جس نے آسمان کو روکے رکھا کہ وہ زمین پر گرے مگر اس کی اجازت سے, مخلوق کی برائی سے اور جو پھیلی ہے اور شیطان کے شر اور اس کے شرک سے. اللہ اکبر. کتنی خوبصورت دعا ہے کہ میرے پاک پروردگار ہم نے بھی صبح کی اور پوری سلطنت نے بھی صبح کی. کس سے؟ آپ کے نام سے. آپ ہی کے لیے تمام تعریفیں ہیں میرے پاک پروردگار. آپ ہی نے اس آسمان کو روکے رکھا ہے کہ ہم پر گر نہ پڑے, کیونکہ ہم تو اتنے گندے ہیں, ہمارے گناہ اتنے زیادہ ہیں, پر آپ کا کرم ہے جو آپ رحم کرتے ہیں. اللہ اکبر. اللہ ہمیں محفوظ رکھ اس مخلوق کی اور ہر مخلوق کی برائی سے جو ہر طرف پھیلی ہوئی ہے ہمیں پکڑنے کے لیے, اور باری تعالی ہمیں بچا شیطان کے شر سے اور ہمیں بچا اس کے شرک سے کہ وہ تو ملعون جہنم رسید ہوگا, ساتھ ہمیں بھی کھینچتا ہے. باری تعالی تو ہمیں محفوظ فرما. 3 دعا یہ دعا پڑھے 3 مرتبہ. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ محفوظ رکھے ہمیں ہر شر سے, ہر سحر سے, ہر آسیب سے. اصبحنا واصبح الملك لله والحمد كله لله اعوذ بالله الذي يمسك السماء ان تقع على الارض الا باذنه من شر ما خلق وذرأ ومن شر الشيطان وشركه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم.